कलीम उल्लाह को तो भी बोले, वो कलीम उल्लाह का माना मालूम है? माँ अमीना अल्लाह से बात करने वाला, वो अल्लाह से बात करने वाला। यहाँ एक दिना में रिवायत में जहां पे गुजर गए तेरे दिना तेरे सामने के दिना में गुजरे थे, एक मूसा था, वो भी कलीमुल्लाह था, एक मूसा था, वो भी कलीमुल्लाह था। वो मूसा को भी अल्लाह ताला कलामी करते थे, जब मूसा अलैहिस्सलाम को भी कलामी करते थे, और इस बंदे को भी, जो बच्चा जो नबी आने वाला है, ये बच्चे को अल्लाह ताला कलीमुल्लाह है तो खुशखबरी दी। मगर पूछती आमीना वो कलीमुल्लाह अलग, ये कलीमुल्लाह, सुभान अल्लाह। वो मूसा कलीमुल्लाह अलग, ये कलीमुल्लाह। पूछने लग गए वो कैसा? हाँ मूसा अलैहिस्सलाम तूर के पहाड़ में जाकर अल्लाह ताला को बात करने लगते थे और राजा न्यास पढ़ते थे, एक से एक डायरेक्शन लेकर बात करते थे मूसा अलैहिस्सलाम भी, और अल्लाह ताला ने तूर के पहाड़ के ऊपर जब जाकर पढ़ने के टाइम में, तब भी मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछते थे, या अल्लाह वो मोहम्मद कब आएगा? सुभान अल्लाह। या अल्लाह वो मोहम्मद कब आएगा? या अल्लाह मुझे मेरे नस्ल में उसे दिखा दे, मैं उसका उम्मती बनकर जिंदगी करता हूँ। या अल्लाह उसे भेज देकर दुआ करते थे, मूसा तेरे मेरे कलाम में एक तूर का पहाड़ है, मूसा तेरे मेरे कलाम में एक तूर के पहाड़ में एक तजल्ली दिखा रहा हूं, और तेरे मेरे में क्या फर्क है मालूम है? तेरे मेरे में 70,000 पर्दे हैं बात करने में। ऐ मूसा तेरे मेरे में 70,000 पर्दे रखकर तू मुझे हम कलामी कर रहा है, बात कर रहा है। मगर वो नबी जो पैदा होने वाला है, जिसका नाम अहमद है, आसमान में, दुनिया में मोहम्मद है, मगर उसका मेरा पर्दा नहीं, हूबहू सामने बैठ जब 70,000 पर्दे हटने के बाद मूसा अलैहिस्सलाम को हम कलामी होती थी अंदर से बैठकर अल्लाह। 70,000 पर्दे, वो मामूली पर्दे, ऐसे वैसे पर्दे नहीं, 70,000 पर्दे। उसके पर्दे के अंदर तजल्ली, उसके बाद बयान भी अलग है, उसका बयान भी, एक पर्दे का वैल्यू क्या है, वो पर्दा क्या कीमत का है, उसके अंदर कितनी रोशनी डाले तो दिखेगा, ये पूरा भी है उसके अंदर। तो 70,000 पर्दों के पीछे खड़कर अल्लाह ताला ने हम कलाम कर रहा है, किससे? मूसा। किससे? मूसा से। मगर मूसा को समझा रहे, मूसा तू तो 70,000 के पीछे पड़कर बेहोश होकर गिर गया, खाली वो तजल्ली बनकर गिर गया। आया है जिसने एक तजल्ली में जाकर तू उतनी दूर में पड़ गया, जो आने वाला अहमद और मोहम्मद है, जिसके हम कलामी पर्दों के पीछे नहीं, वो ना तो आंख झपकती है, ना चेहरा चमकता है, ना आंख झपकती है, जो पलकां चमकते हैं, ना तो मुंह चमकता है। तो वो जगह पर जाने को डरती ना, एक सुनसान माहौल में जाको अल्लाह की समझाने को डर रहता ना, कभी जा कैसे मामूली रास्ता 24 आवर्स मालूम हो जाता है। तो ऐसे सीधा एकदम डायरेक्ट, ना तो चमकते हैं, ना तो पैर हदरता है, कुछ नहीं। हम हर दिन जाकर ऐसे का घर के जैसा सीधा जाकर अल्लाह के सामने बैठे। ये वो हस्ती है, ना तो इसके पास पर्दा रहेगा ना कुछ नहीं, हम दोनों ऐसा अपने सामने काबा कौसैना का जैसा बात। सुभान अल्लाह। हम बात करें, मूसा वो मोहम्मद है। मगर पूछे तू कौन? माँ अमीना ने पूछे तुम कौन? पूछने लगे, मैं इस्माइल अलैहिस्सलाम। मैं कौन हूँ? इस्माइल। जब इस्माइल अलैहिस्सलाम बोल कर चले गए, तो पहला आदम, नूह, इद्रीस, हुद, इब्राहिम अलैहिस्सलाम, इस्माइल अलैहिस्सलाम। अब 8वां महीना माँ अमीना पहली तारीख को फिर बैठ गए थे दरवाजे के पास अदब के साथ। जैसा जैसा बच्चा पेट के अंदर बदन में बढ़ता जा रहा है, तो चेहरे के ऊपर और नूर खिलता जा रहा है, चेहरे के ऊपर नूर और खिलता जा रहा है। तो माँ अमीना बैठे थे, अंधेरा था, तो फौरन वो शख्स ने दरवाजे के अंदर से बाहर आकर बोलता है, दीवार पूरी उजाला, दीवार पूरा उजाला है, अंधेरा, चिराग भी रोशन है, उजाला होता है। तो फिर इधर उधर फिर को देखती है,
तो माँ अमीना का चेहरा देखते ही अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू बोले से बोलती क्या नूर है चेहरे, सुभान अल्लाह, वो नूर के चेहरे से रोशनी थी पूरी सुभान अल्लाह, ऐसी खुशबू थी घर के अंदर। अब आने ने घर के अंदर खुशबू महकने लगी, खुशबू महकने लगी घर के अंदर, ऐसी खुशबू। वो घर टूटा हुआ घर, बुरसी का घर, वो घर के अंदर अब महसूस कर रही अमीना, माँ अमीना ने महसूस कर रही हम भी जन्नत के महलों में से महल में बैठे, सुभान अल्लाह, हम भी जन्नत के महलों, जन्नतुल फिरदौस के महलों में से एक महल में बैठी माँ अमीना ने बैठकर अपने जुल्फे छुड़ाकर पर्दा डालकर बैठकर सर झुका बैठे। तो ऐसी खुशबू थी। जो शख्स ने दरवाजे के अंदर से आया, सर झुका हुआ अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू पूछने लगे, ऐ शख्स जल्दी बोल तू क्या पूछ कर, सुभान अल्लाह, थोड़ा 8वां महीना था ना, उठने बैठने वक्त है। अम्मी जान आने वाले जो सरदारों की माँ, तुम्हें उठो न को, जहाँ पे बैठो हम तुम्हारी सुभान अल्लाह, हम तुम्हारी खिदमत करें। जहाँ पे खिदमत करने के लिए वो कुछ पर्दा गिरा डालकर अदब के साथ वो बैठ गए, तो हाथ नहीं लगाए यार, काम पे खिदमत को तो हाथ पकड़ के बिठाए, हाथ नहीं लगाए। तो वो पूछती है तू कौन है, तो बोलती माँ अमीना को बोलती मैं कौन हूँ कि बाद में बताऊँ, मगर बात तो सुन लो, मेरी खुशखबरी तो सुन लो। पूछती तो क्या लेने का है खुशखबरी को, तो वो मुर्तजा है, वो मुस्तफा है, सुभान अल्लाह, वो मुर्तजा है, वो मुस्तफा है, वो ताहा है, वो यासीन है। सुभान अल्लाह, बयान करते गए तो बोलने थी वो क्या बात है। हाँ ऐ माँ अमीना, तेरे पेट में जो बच्चा पल रहा है वो मामूली हस्ती नहीं, वो मुर्तजा भी है, वो मुस्तफा भी है, वो इतना खुशनसीब और खुशहाल है। उसका चेहरा देखना एक इबादत है, उसका नाम लेना एक इबादत है, उसका सीरत के ऊपर बात करना एक इबादत है, जब भी उसका चीज एक छीना वो एक इबादत है, तस्वुर करना उसकी एक इबादत है। वो यासीन भी है, वो ताहा भी है, वो सैयदों का सैयद है, वो सरदारों का सरदार है, वो हाफिजों का हाफिज है, वो आलिमों का आलिम है, वो मामूली हस्ती नहीं, वो मुर्तजा और मुस्तफा है। पूछने लगे तू कौन है, माँ मैं मूसा। माँ अभी कितने दिन हुए, अभी मूसा अलैहिस्सलाम पूछ रही माँ अभी कितने दिन हुए। जिस नबियों की तरबियत थी मोहम्मद दुनिया में आने के लिए, जिस मोहम्मद के लिए हर नबी पूछने लगा, जिस मोहम्मद के लिए हर नबी रो रो कर पूछ रहा अभी कितने दिन, दिना गिनते थे मेरे नबी दुनिया के अंदर आने के लिए, हर नबी दिना गिनते थे कब घटेगा, कब घटेगा, कब दुनिया में आएगा, कब दुनिया में आएगा। हर नबी मोहताज होकर दुआ मांगने के लिए माँ अब कब आएंगे, अभी कितने दिन ही माँ, माँ अभी कितने दिन ही माँ। अरे जिसने मुकर्रर कर दिया गुलूह महफूज में वही दिन पैदा करेगा ना। नबी के हाथ में होएगा, आदम के हाथ में होएगा, मूसा के हाथ में होएगा, किसी के हाथ में नहीं, क्योंकि वो अल्लाह ताला इकरार कर दिया वो डेट को पैदा हो। मूसा को फरमा दी मूसा इंतजार बहुत नजदीक में है, तेरे सामने तशरीफ लेंगे। बोलते माँ आखिरत में उसकी मोहताज है, सुभान अल्लाह, आखिरत में उसका मैं मोहताज हूँ। उसे बोल देना मैं आने के दिनों में तेरा भी एक खानदान का एक नस्ल में एक जनाब नबी था, उन्हें हमेशा पूछ कर गया, बोल देना माँ। तो ये इतनी तड़प थी नबियों के अंदर, वो नबी मोहम्मद दुनिया में आने से पहले मोहताज से पूछने लगे, पूछे मूसा जरूर हमें नहीं पूछे, तो नबियों में सबसे ज्यादा अल्लाह से प्यारा था, हम जरूर ये बोलेंगे तेरा नाम ऐ मूसा तेरे बात बोलेंगे। तो माँ अमीना बोली हम मूसा को सलामती रखते हुए उसके दुख को सुनते हुए भेज दिए। 8वां महीने में मूसा अलैहिस्सलाम, अब 9वां महीना था, पहली दिन तारीख आई जहां पे 9वां महीना वही सुनसान। अब माँ अमीना चिराग सिलगाने का छोड़ दिए घर के अंदर, माँ अमीना ने चिराग सिलगाने का छोड़ दिया घर के अंदर।
روشنی ہی روشنی تھی. امینا کا چہرہ, ماں امینا کا چہرہ کدھر رخ ہوتا ادھر تجلی جیسا بیٹھ جیسا پڑتا تھا. چہرے کے اندر نوری نور تھا. جہاں پہ رفتار ہو کر گھر کے اندر پھرتے, وہ گھر کے ارد گرد گھر والے پورے پوچھتے کہاں سے آ رہی خوشبو, کہاں سے آ رہی خوشبو. یہ کوئی ایک ڈسکشن کرتے تھے, اتنی بھاری خوشبو ہمیں ابھی تک سنگے نہیں, ابھی تک ہمیں سنگے نہیں, اتنی اچھی خوشبو کہاں سے آ رہی. یہ کوئی ڈسکشن. قریش کا جو قبیلہ تھا, اس قبیلے کے اندر ایک آواز اٹھی, اس کے اندر ایک گونج اٹھی, ہر آدمی کان میں سنا کو بھائی ان کے گھر کو کہتے ہو سب بازو سے تو امینا کہتے ہیں یہ خوشبودار بات سچی کیا کی ہے وہاں, کیا کی فرق ہے. ڈسکشن چلتا تھا ایک میں بھی کیا تو بولتی نا یہ کیا بلہ پیسہ کیا چھوٹا تھا ایک دم امیر بن گئے, کیا کی ہے بھی ایسا ڈسکشن. تو ایک دم وہ گھر کے اندر جو خوشبو آئی تو آسو بازو کے جتنے بھی تھے خاندان والے قبیلے والے انہوں پورے بات کرنے لگتے, ڈسکشن لگتے. میں کیا بھی نہیں, گھر کے بازو سے پانی لے لے کہیں, میرا جسم بھی اتنا خوشبو, گھر میں آتے ہی کہاں تک جب تو فنکشن جا کر کیا اتنا خوشبو سے ہی نہ پوچھتے, خالی گھر کے بازو سے جانے سے بدنوں میں خوشبو آیا تھی. اب وہ ماں امینا کا جسم میں کیا رہیں گا. جب سنہرے سنسان صبح کے وقت میں نماز سے پہلے تہجد کے بعد وقت آ گیا, ماں امینا کا 9واں مہینہ تھا, بہت ادب سے تکلیف سے بیٹھے تھے, اور اس لیے تکلیف سے بیٹھے تھے کہ اب وہ 9واں مہینے میں تھے, اور وہ فوراً چہرے کے اندر مسکراہٹ تھی, کانا ترستے تھے بھی خوشخبری سننے کے لیے. 9واں مہینے میں دیکھے دروازہ بند تھا, صبح کے وقت میں بھی ایک نورانی شخص نے آ کر کھڑ گیا, جیسا نورانی شخصیت نوجوان نے آ کر کھڑیا, نوری نور تھا. دیکھنے لگے, مسکرا کر کہنے لگے اے شخص تو کون ہے. تو بولنے لگے امی جان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سلام پیش کرے. سلام پیش کرنے کے بعد اب میرے آقا بولنے لگے, فرمانے لگے اے امینا, جو تیرے پیٹ میں جو بچہ پل رہا ہے اب چند دنوں میں دنیا میں آنا والا ہے, وہ معمولی ہستی نہیں, وہ معمولی ہستی نہیں, وہ اتنا بڑا ہستی ہے کہ آنے والے دنوں میں انہیں بہت بڑا بہترین عبادت گار بھی ہے, اور بہترین انسانوں کا سردار بننے ہے, اور جنتوں کا سردار بننے ہے, تمام کائنات کا سردار بننے ہے, تمام نبیوں کا سردار بننے ہے. اور جو نبیاں تھے وہ تڑپتے تھے اس کے امتی بننے سے. اب بولتے ہی سنسان میں تو پوچھنے لگے ماں امینا, پوچھے جو بولو بیٹے. تو ماں امینا میری ایک درخواست ہے. تو بولی یہ نورانی چہرہ کس کا ہے؟ یہ نورانی چہرہ کس کا بھی نہیں. میں دعا کرتا ہوں تمہیں عرض کرنا آنے والے دنوں میں جس نبی نے دنیا کے اندر آنے والے چند وقت میں آنے والا ہے, اور عرض کرنا ماں امینا آج کا دن پھر دورہ مجھے نہیں ملے گا, یہ وقت میں سب کچھ تجھے بول دے رہا ہوں, سن لے جو آنے والے دنوں میں تو یہ کہنا ہے, تو یہ کہنا ہے. کیا ہے امینا؟ میں رو رو کر اللہ سے ترستا تھا, میں رو رو کر اللہ سے ترستا تھا. میں خود اپنی کتابوں کے اندر جو کتاب اللہ میرے طرف اتارا تھا وہ کتاب کے اندر میں خود اپنی امت کو پوچھتا تھا, بولتا تھا آنے والے دنوں میں ایک نبی پیدا ہوگا, اس کا نام محمد ہوگا, اس کا نام محمد ہوگا. وہ ایسا نبی ہے, نبیوں کا سردار بھی ہے, اور اول بھی ہے, وہ آخر بھی ہے, اور جنتوں کا سردار ہے وہ, اور تمام مخلوق کا سردار ہے, جانوروں سے لے کر چڑیاں سے لے کر تمام کا مخلوق کا سردار میرا آنے والا نبی ہے. اس کا نام محمد ہے. اس کا نام کیا ہے؟ محمد. اس محمد کو کہہ دینا ماں امینا, اس محمد کو کہہ دینا یہ گنہگار کو بھی اس کا امتی بنا لے. سبحان اللہ. یہ گنہگار کو بھی اس کا امتی بنا لے. جب وہ ہستی کو پوچھے گا اے شخص اتنا نورانی ہے, اتنا فضل کا, اتنا گڈ لکنگ ہے, اتنا چارمنگ چہرہ ہے, تو کون ہے؟ مگر تو بھیک مانگ رہا ہے. وہ آنے والے کے جو نبی کے پیچھے تو امتی بن کر زندگی کرنا چاہتا ہے. اے شخص تو کون ہے؟ ماں امینا نے پوچھنے لگے. اس وقت میں بولنے لگے امینا, ماں امینا میں کوئی بھی نہیں, میں عیسیٰ ہوں. سبحان اللہ. میں عیسیٰ ہوں. عیسیٰ روح اللہ تمام کائنات کے اندر آدم کو زمین میں اتاریا, اللہ تعالیٰ نے 4ویں آسمان میں مجھے لے لیا.
عیسیٰ کا عطا آدم سے ہے، آدم کی عطا عیسیٰ کو ہے. عیسیٰ کو گھر نہیں تھا، آدم کو گھر نہیں تھا. یہی عادت دونوں میں تھی، اس لیے آدم کو جنت سے نیچے اتاریا، عیسیٰ کو 4ویں آسمان میں اللہ تعالیٰ لیا. یہ عیسیٰ وہ نبی ہے جس کے اوپر کتاب اتری تھی. سبحان اللہ. جب عیسیٰ علیہ السلام خود پوچھتے ہیں ماں آمینہ جس تیرے کوکھ میں جو بچہ پیدا ہوا اس بچے کو کہنا دعا کر کر اللہ سے دعا کرو کرنا میں بھی اس کا امتی بننا چاہتا ہوں، میں بھی اس کا امتی بننا چاہتا ہوں. آمینہ یہ آنے والے دنوں میں کوئی معمولی ہستی نہیں، یہ انسان ایسا انسان ہے. میں اللہ تعالیٰ کی کتاب میں پڑھنے گیا، پڑھنے جانے کے ٹب میں اسی وقت میں اللہ سے میں کلام کریا، یا اللہ یہ وہ بندہ کون ہے، آنے والے دنوں میں اس کا نام محمد لکھا ہے، یہ آنے والے دنوں میں پیدا ہونے والا ہے، اس کے بارے میں اتنی تعریف کرے. جو محمد کا نام ہی ہے تعریف کرنے کی چیز، جو تو نام چنے ہے یہ تعریف والا ہے، تو کون ہے یہ بندہ. میں پوچھنے لگا تو اللہ تعالیٰ بولیا یہ آنے والے دنوں میں تمام نبیوں کا سلطان ہے. سبحان اللہ. تمام نبیوں کا سلطان ہے. یہ طٰہٰ ہے، یہ یاسین ہے، یہ سید ہے، یہ مجمل ہے، یہ مجمل ہے. یہ نامہ دیتے گیا اللہ تعالیٰ، نامہ دیتے گیا، نامہ دیتے گیا. یہ اتنے خوبصورت نامہ دیتے گیا. یہ محسن ہے، محسن خوبصورتی والی. ہر چیز میں محمد کو بڑے بڑے نامہ دیتے گئے، بڑے بڑے نامہ دیتے گئے. عیسیٰ علیہ السلام نامہ دیتے جا رہی تو ماں آمینہ جھومتے جا رہی، سنتے جا رہی. ہائے جس کے بیٹے کے بارے میں تعریف تو چلتی ہے تو وہ کھانا کیا ٹھنڈے رہتی ہے. ہائے وہ برج کے اندر جھومتے جا رہی. عیسیٰ علیہ السلام اپنے آنکھوں میں سے روتے روتے ہوتے وہ طٰہٰ ہے، تمام کائنات اس کے لیے بنی ہے، تمام کائنات اس کے لیے بنی ہے. جنوں انسان اس کے لیے بنے ہیں، چڑیاں اس کے لیے بنے ہیں، پودے اس کے لیے بنے ہیں، آسمان اس کے لیے بنے ہیں، تارے اس کے لیے بنے ہیں، سورج اس کے لیے بنیا ہے، چاند اس کے لیے بنیا ہے. اے امینہ جس نے فرشتوں کو جو اللہ تعالیٰ یہ بول دیا معصومہ بول دیا ہے فرشتوں کو، وہ معصوموں کا مالک یہ آنے والا ہے، وہ معصوموں کا مالک یہ آلہ ہے. جبرائیل علیہ السلام بھی محتاج ہے، جبرائیل علیہ السلام بھی محتاج ہے، میکائیل بھی محتاج ہے، اسرافیل بھی محتاج ہے، اسرائیل بھی محتاج ہے، تمام آدم بھی محتاج ہے، شیش بھی محتاج ہے، نوح بھی محتاج ہے، ہود بھی محتاج ہے، یہاں تک شعیب بھی محتاج ہے، یہاں تک سلیمان بھی محتاج ہے، داؤد بھی محتاج ہے، یہاں تک ابراہیم بھی محتاج ہے، اسماعیل بھی محتاج ہے، یعقوب بھی محتاج ہے، اور یوسف بھی محتاج ہے، عیسیٰ بھی محتاج ہے، یہاں تک میرے امینہ موسیٰ بھی محتاج ہے. میں عیسیٰ ابن مریم کا بیٹا، میں عیسیٰ ابن مریم کا بیٹا یہ کہتا ہوں آنے والے دنوں میں اللہ سے قسم کھایا ہو یہ اس کے امتی میں آ کر اس کی امتی کے پیچھے نماز پڑھنے کی اعلان کروں گا. اس کی امتی امام بنے گا، میں متقی بنے گا. یہ میرا دلیل ہے. اے امینہ خوشخبری دے دے میرے آقا کو آنے والے دنوں میں پیدا ہوگا. صبح سویرے 9 مہینے داستان پہلے مہینے میں کون ہے؟ آدم علیہ السلام. کیا فیصلہ دیا آدم علیہ السلام؟ پہلے مہینے میں کیا فیصلہ دیے؟ سب سے بڑے بولو جی کیا سنے اب تک سب سبحان اللہ کر بڑی ہاں کے بعد جاتے ہی رک جاتے ہیں بچے. سب سے بڑے اللہ تعالیٰ کی بولتی پہلے جو ہیں انہوں آدم کیا مان یاد رکھیے. آدم علیہ السلام کیا کرتی انہوں آنے والے دنوں میں اگلوں کا یہ پچھلوں کے سردار بنے. فرسٹ پوائنٹ سردار بننے کا بولے. تب آدم کئی کو بھیجے معلوم تو نہ معلوم. آدم پہلے باپ کو کئی کو لقب دے رہی انہوں پہلوں کا بھی سردار اور آخروں کا بھی سردار، کیونکہ یہ خود سردار تھے ہے نا، کیونکہ یہ خود سردار تھے. آدم از the only first نبی پیدا ہوئی سو ظاہر میں. کس میں؟ اب باطن میں آدم علیہ السلام خدا بول رہی وہ اگلوں کا بھی سردار اور پچھلوں کا بھی سردار. فرسٹ مہینے میں ہوگا. اور دوسرے مہینے میں اللہ تعالیٰ فرما رہی نوح علیہ السلام. دوسرے مہینے میں کون ہے؟ نوح علیہ السلام. رحمت للعالمین. رحمت للعالمین کسی کو نہیں دیا، صرف محمد کو. پورے ان کے اوپر رحمت کی نگاہ دیکھنے کو، جانور ہو جن ہو کوئی بھی ہو سب کے اوپر رحمت للعالمین کسے؟ ہمارے آقا رحمت للعالمین. دوسرا مہینہ کون ہے؟ نوح علیہ السلام. تیسرا مہینہ شیش علیہ السلام. انہوں کیا بولے؟ شفیع المذنبین. کس کی طرف اشارہ کرتے ہیں؟ انہیں جنت کی ہوگا. اور چوتھا مہینے میں کون ہے؟ چوتھا مہینے میں ادریس علیہ السلام.
ادریس علیہ السلام کیا بولے؟ خاتم النبی، ان کے بعد کوئی نبی پیدا نہیں ہوا، انہوں آخری نبی، انہوں آخری نبی۔ 4 مہینے 5 مہینے میں کیا ہوا؟ سید شریف نبی حافظ، سیدوں کا سید، سرداروں کا سردار، شریفوں کا شریف، اور نبیوں کا نبی، اور حافظوں کا حافظ۔ ان کا نام، ان کو کون لقب دیا؟ ہود علیہ السلام۔ اور چھٹواں خلیل اللہ تھا، چھٹویں کو خلیل اللہ کا لقب، حبیب اللہ اور خلیل اللہ۔ حبیب اللہ اور خلیل اللہ، حبیب کا معنی محبوب، خلیل اللہ کا معنی دوست، اور دوست بھی اور محبوب بھی صرف محمد کو ملا۔ یہ کون بول رہے ہیں؟ ابراہیم علیہ السلام۔ یہ چھٹواں مہینہ۔ 7واں مہینہ یاد رکھو، 7واں مہینے میں اللہ تعالیٰ کو پھر ماں امینہ کو پھر ہم جو کلام کرنے آئے ان کا نام ہے اسماعیل علیہ السلام۔ انہوں کیا بولے؟ کلیم اللہ، کلیم اللہ، اللہ سے کلام کرنے والے۔ ایسے کلام موسیٰ علیہ السلام کی جس نہیں، جیسا پردہ، کچھ بھی پردہ نہیں، سامنے سے ایسا جا کر بات کرنے والے صرف محمد ہے، اس کا سلام پیش کرنے ہیں۔ اور 8ویں اس میں موسیٰ علیہ السلام، انہوں کیا بولے؟ انہوں مرتجا بھی، انہوں مصطفیٰ بھی۔ ان کی تعریف کرنا کچھ نہیں، ایسا تعریف دیا اللہ تعالیٰ خود ان کے نام میں تعریف رکھ ڈالے۔ اور 9واں مہینے میں میرے عیسیٰ علیہ السلام ہے، انہوں بول رہی کہ یہ ویسا نبی ہے، یہ ایسا نبی ہے، نبیوں کے نبی بھی بنتا ہے اور فرشتوں کا بھی نبی بھی بنتا ہے، سورج اور کائنات کے اندر نبی بھی یہی سردار ہے، اور اگلے اور پچھلے کا تمام کا سردار ہے۔ اللہ تعالیٰ سے یاسین بھی کر بلایا، طٰہٰ بھی کر بلایا، مجمل بھی کر بلایا، اور کئی ناموں سے پکاریا، 99 ناموں سے پکاریا۔ یہ نامہ پورے ویسے محمد کو تعریف کے لیے ہے۔ اور اس کے بعد کئی نبیاں اس کے محتاج تھے، کئی نبیاں محتاج تھے، تو تمام نبیاں یہی عرض کرتے تھے۔ اس میں ایک ہی فارمولا معلوم ہوا، تمام نبیاں کا ارادہ کیا تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا ہونا، یا ان کے دور میں پیدا ہوتے تو اچھا تھا، ان کا چہرہ دیکھنے کے لیے۔ ہم جس طرح مدینے میں جاتے ہیں ہمیں خوش ہو جاتی، وہ گنبد خضرا کو دیکھتے، ایک بار یا اللہ ایک بار ہمیں امت محمدی کو تجلی دکھا دے، وہ گنبد خضرا کو دکھا دے۔ اس طرح ہمیں ترستی جو غریباں نے پکار کو بولتے یا رسول اللہ ایک بار دیدار کرا دو، جو غریبوں کی پکار کو سن لے یا محمدی، غریبوں کی آواز کو سن لے، وہ چہرہ اور وہ شہر جس سے مکہ اور مدینہ کہتے ہیں، وہ شہروں کو دیکھنے کے لیے ترس جاتی۔ تو مکی مدنی ہے، تو مکی مدنی ہے، تو تیری جو بستی کو آنے کے لیے ہمیں اتنی ترس جاتی کہ وہ ہوایاں ہمنا کو ایک مدینہ اس طرح کا ہے، ہمنا دنیا میں ایک جنت کا دروازہ ہے۔ وہ مٹی ایسی ہے مدینے کی، خدا کے قسم امت محمدیہ کو اس کی خاک تھوڑی بھی پڑ گئی، انہیں بہترین انسان بن جائے۔ سب سے بڑی دربار آخر دنیا کے اندر، اللہ تعالیٰ سب سے بڑی دربار دنیا میں، کہاں بھی تمہیں دربار بڑے بڑے بن لیو، مگر سب سے بڑی دربار وہ محمدی، جہاں پہ نبی آرام فرما رہی اور جہاں پہ جنت البقیع ہوتی۔ یہ جگہ اگر کسی تو مٹھی ہو گئی، خدا کے قسم اس کی بڑی دربار کوسی گئی۔ ہر امتی کی یہی ہے، وہ ہمارے نبی ہیں، وہ ہمارے نبی ہی، وہ ہمارے محمد ہی، وہ ہمارے محمد ہی۔ وہ نبی کا نام لیتے ہوئے، پکارتے ہوئے، آنکھوں میں آنسو آنا، ہمارے لیے تکلیف لے کر گئے۔ اگر دل میں تکلیف لے گئے تو وہ نبیوں کے سردار تھے، سلطنت نہیں چلائے، غریبی چلائے۔ نبیوں کے سردار رہنے کے بعد بھی غریبی چلائے، محتاج بنے کھانے کو، ہر طرح کے وقت بھیک مانگنے کے لیے۔ کیوں؟ ان کو چاہتے تو آسمان سے کھانا اترتا، مگر نبی ایک سیرت تھی۔ نبی کیا ہے؟ وہ غریبوں کے داتا۔ آج اے غریب فخر کر، اے غریب امتی فخر کر، جس کے گھر میں غریبی ہے سلیوٹ کرتا ہوں، وہ محمدی کے راستے پر چل رہی ہے۔ کیوں؟ میرا محمدی غریب تھا، غریبوں میں زندگی کریا، فقیروں کی زندگی کریا، جس نے میرے محمدی کھانے میں ترستا تھا، کھانے کے لیے 7 دن تک میرے محمد کو کھانا نہیں تھا، مگر چاہتا تو آسمان سے جنت بھی کھانا تھا، کیونکہ سیرت محمدی دکھاتے۔ محمدی اس طرح چلنا، بھوک کو سنبھالو، غصے کو سنبھالو، بھوک کو سنبھالو، غصے کو سنبھالو، بھوک آئش نے چوری مت کرو، کیونکہ صبر کرو، اللہ دیتا ہے، کسی کے ذریعے سے دیتا ہے۔ مسکینوں میں کھانا، مسکینوں میں مجھے اٹھانا، مسکینوں میں رہنا، غریب میں کھانا، غریبی کا کھانا کھاؤ، غریبی کی زندگی کرو، اور غریبوں میں سے تمہارا جنازہ اٹھنا۔ یہ نیت کس کی تھی؟ میرے۔ اس لیے ہمیں تمام اس طرح کی نیت کرنا،
दौलत रखने से कुछ नहीं आएगा, दौलत रखने से घमंड आएगा, दौलत रखने से खुदा के कसम जिसके पास दौलत रहती है, देखो उनको रिक्वेस्ट ज्यादा करना, जिसके पास, और गौर कर सुनो मां, जिसके पास दौलत रहती है उनको ज्यादा रिक्वेस्ट करना, और भाई मैं घर को आप जाओ भाई, देख तुम टाइम वैसे दिन जी यार फातिहा चल रहा हूँ, उसे 10 टाइम का रिक्वेस्ट, पैसे वाला उसे वैल्यू देखता है सपना, वो गरीब माँ हमारे घर में फातिहा आती है हजरत, जरूर हमें पहले आप बढ़ जाते हजरत, गरीब को बोलता आती है हजरत, हमें पहले आप बढ़ जाते हजरत, कितने बजे हजरत, बोला हजरत, एक आधा घंटा पहले आप बढ़ जाता, पैसे वाला कहीं क्या क्यों ना जुलूम से, वो भी खुशी से अपने आज आप बढ़ जाते, फिर टाइम देखता रहता, कब तो मुझ को जाना लगता, टाइम क्यों पड़ता, ये नहीं क्या बकलेट मर रहा है इसका, कब तो सील होता है, टेप कब पड़ता है कि मुझ को जाना जबता रहता, टाइम देखता रहता, टाइम होते ही भागने, इंपॉर्टेंट काम है ना। गरीब है वो महफिल में बैठ जाकर उस कलाम सुनता हुआ उसका पेट भर लेता, उसका पेट भर लेकर उसका दिल तसल्ली कर लेकर तब जाता है, बाहर जाने के बाद आया था शैतान होकर जा रहा है मोहम्मदी लेकर, आया था शैतान होकर महफिल मोहम्मदी में बैठने के बाद जब बाहर निकला महफिल से मोहम्मद बनकर जा रहा है, खुशियां लेकर जा रहा है, दिल तसल्ली, पेट भरा हुआ किसका, जो मोहम्मदी का आवाज सुनकर, खाना खाकर नहीं, मोहम्मदी का आवाज सुनकर पेट भर लिया, माँ अमीना का आवाज सुनकर पेट भर ली, तसल्ली से माँ अमीना को यत्ती तजल्ली है, काश मेरे बच्चों को भी मैं मोहम्मदी बनाई, मेरे बच्चों को भी, क्यों हर घर में मोहम्मदी बन सकता है, वो माँ पाक होना, वो माँ पाक होना, वो माँ का दिल, दिमाग, जबान सब पाक होना, इंशाअल्लाह उस घर के अंदर सिफात मोहम्मदी पैदा होना, जरूर पैदा होता, क्यों नहीं पैदा होता, जब सब घरान के अंदर पैदा हुआ तो क्यों नहीं पैदा होगा मोहम्मद, मोहम्मद हर शय में है, हर शय में है, अल्लाह ताला हर शय में मैं दिखता हूँ, किस तरह बोलिया, खुदा की कसम हर शय में मोहम्मदी मोहम्मदी मोहम्मद, हमारा है मोहम्मद, हमारा है मोहम्मद, या मोहम्मद, या मोहम्मद, या इस मोहम्मद के लिए हम तड़पते हैं, इस महानारे के लिए हम तड़पते हैं, अरे जिस जनाजे के लिए मेरा पीर ने आज गुजरा है, कल खादिम हुसैन रजवी मेरा पीर ने, मेरा सिलसिले का पीर ने गुजरा है, आज देखो जाओ, अरे कभी पीरी मुरीदी नहीं करे स्वयं की क्या मालूम होता है, हाय जिसने बैयत किया उसे मालूम होता है पीरी मुरीदी क्या है। खादिम रजवी हुसैनी मेरे पीर साहब पाकिस्तान के अंदर उन्होंने पर्दा हो गए, हमारे पीर साहब पाकिस्तान के अंदर पर्दा हो गए, लबैक या रसूलुल्लाह का नारा लगा निकलने वाले, जाको देखो यूट्यूब के अंदर उनका नाम मारो, हाय जो जनाजे के लिए आए थे खुदा के अंदर कसम, आज के बाद हमारे पीर भाई को एक बार आए थे उस जनाजे को जमात, आज खादमी रजवी पीर साहब के लिए होती जनाजा, कहां तक हेलीकॉप्टर से रिकॉर्डिंग करते हुए निकलते, हेलीकॉप्टर खुद थक गया रहेगा वो महफिल देखकर, हेलीकॉप्टर शूट करता करता थक गया रहेगा, 70 लाख या 1 करोड़ के ऊपर वहां मजमा थी, मेरा दिल कहता 2 करोड़ के ऊपर रहेंगे, गिन सकते नहीं थे, टीवी चैनल वाले रिकॉर्डिंग करने की लिए जगह नहीं थी, लबैक या रसूलुल्लाह हक बोलने वाला खादिम रजवी आज पर्दा होकर चले गए जुम्मा के दिन, ये पीर की कीमत है, जिसने पीर की कदर करता है उसे मालूम है जनाजा इस तरह होता है, जो मोहम्मद का गुलाम है उसके जनाजे के लिए महफिल बड़ी बढ़ती है, क्योंकि क्यों आती महफिल को, क्यों आती वो महफिल को, वो महफिल को इसलिए आती उसका चेहरा देखने से हमारी भी इबादत दूर हो जाती है, उसका चेहरा देखने से हमारी गुनाह दूर हो जाती है, क्योंकि वो सिफात ज़ात मोहम्मदी थी, ये सिफात मोहम्मदी थी, वो ज़ात मोहम्मद है, इन्हें सिफात मोहम्मद है, इसलिए सिफात मोहम्मद को देखा तो भी जो मुरीद है दूसरी जगह जाते उसका चेहरा देखने से उसका चेहरा पाक हो जाता है, उसका ईमान पाक हो जाता है, खुदा के कसम उन्हें मोहम्मदी बन जाता है, मोहम्मदी बन जाता है। पीरी मुरीदी करने वाले को सैल्यूट करता हूँ कि इनके जनाजे इस तरह उठते हैं, इस तरह उठते हैं। अरे देखो जो जिसने पीरी मुरीदी की वैल्यू नहीं करता उसके जनाजे के लिए
خدا کے قسم وہ محفل ہی چھوڑے, اما کہتے 100 آدمی کی 200 آدمی اس کے اوپر نہیں آتے. یہ پیری مریدی میں یہ طاقت ہے, کیونکہ نبیوں کا اور سلسلہ محمدی کو شجرے کو پکڑی اس والے ان کا جنازہ معمولی سے نبی خود دکھا کے چلے گئے. ارے میرے بچوں, آنے والے دنوں میں تو جا رہا ہوں, میں تو سیرت اور صورت دکھا کر جا رہا ہوں, مگر تمہارا جنازہ ایسا نہیں اٹھے گا. جس وقت میں تمہارا جنازہ اٹھے گا آدمیاں گنتی ہوئے ہے, گن سکتے نہیں آپ کو آدمیوں کو, کیونکہ تمہارا چہرہ دیکھنے کے لیے وہ آ جائیں گے, ہمیں سمجھیں گے, وہ آ کر دعا کریں گے. ہم یہ نہیں کہتے وہ آ کر تمہارا چہرہ دیکھ کر دعا لے کر جائیں گے, وہ آ کر چہرہ دیکھ کر دعا لے کر جائیں گے. جس کے چہرے دیکھنے سے گناہ معاف ہو جاتی ہے. اس محمدی جو پیر حق میں, پیری مریدی کے حق میں چلتا ہے, خدا کے قسم انہیں کائنات میں کامیابی انسان ہے, کامیابی انسان ہے, کامیابی انسان ہے. یہ محمدی ہے. اس لیے پہلا پارٹ حضور کیسا بنا, اس کے بعد دوسرا پارٹ حضور نور کیسا تیر ہوا, اس کے بعد عبداللہ کی شادی, حضور کے ابا کا شادی کے بعد 9 مہینے کی داستان انشاءاللہ. اس کے بعد 9 مہینے کے بعد ماں امینہ کو پیدائش سے لے کر بچہ پیدائش سے لے کر 9 برس تک بھی سامنے ہے انشاءاللہ. 9 برس کے سامنے ہے. نیکسٹ پارٹ میں بولیں گے. صلو علی الحبیب, توبو الی اللہ, استغفر اللہ, توبو الی اللہ, استغفر اللہ, صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم. شان رسالت, شان رسالت.